मशीर वज़ीर आला पंजाब ज़ीशान मलिका सेफ सिटी प्रोजेक्ट का दौरा। ईद उल अज़हा पर शहर भर में सफाई सुथराई के इंतजाम का जायजा लिया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सफाई ऑपरेशन की मॉनिटरिंग पर हुकाम की ब्रीफिंग। मशीर वज़ीर आला पंजाब ज़ीशान मलिका का कहना है कि शहरियों को साफ सुथरा माहौल फराहम करना हुकूमत पंजाब की तरजीह है। और सदर मुस्लिम लीग चौधरी शुजात हुसैन से नदीम पहलवान की मुलाकात। ईद की मुबारकबाद दी और सियासी और तंजीमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। चौधरी शुजात हुसैन ने नदीम पहलवान की तंजीमी खिदमात को सराहा। ईद उल अज़हा मजहबी जोशो जज्बे के साथ मनाई जा रही। शहर के मुख्तलिफ मकामात पर नमाज ईद के छोटे बड़े इज्तिमात। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नमाज ईद उल अज़हा लाहौर में पढ़ी। साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने भी लाहौर में ईद की नमाज अदा की। वज़ीर हाउसिंग बिलाल यासीन ने नमाज ईद उल अज़हा दरबार मस्जिद में अदा की। फर्जंदान इस्लाम ने कसीर तादाद में शिरकत की। मुल्क कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए खसूसी दुआएं मांगी गई। लाहौर न्यूज़ की जानिब से अहले लाहौर को ईद की खुशियाँ मुबारक। शहर भर में ईद उल अज़हा के इज्तिमात। मॉडल टाउन पार्क में नमाज ईद कारी अब्दुल वहीद ने पढ़ाई। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद और CEO दुनिया मीडिया ग्रुप मियां हमजा आमिर ने नमाज ईद उल अज़हा पढ़ी। नमाज ईद की अदायगी के लिए फर्जंदान इस्लाम ने कसीर तादाद में शिरकत की। मुल्क व कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं की गईं। जामिया नईमिया में नमाज ईद उल अज़हा की अदायगी मौलाना जावेद हाशमी ने करवाई। बागे जिना में नमाज ईद उल अज़हा की अदायगी डॉक्टर आरिफ रशीद ने करवाई। ग्रेटर इकबाल पार्क में नमाज ईद की इमामत अल्लामा इब्तिसाम अलाही ज़हीर ने की। जामिया मस्जिद मंसूरा में नमाज ईद अदा कर दी गई। नासिर बाग में मौलाना सैयद हसन रसा हमदानी ने नमाज ईद की इमामत करवाई। अल्लामा हशाम इलाही ज़हीर ने जमीयत अहले हदीस सेक्रेटेरिएट तौहीद पार्क में नमाज ईद पढ़ाई। ईदगाह में कमोबेश 8,000 से ज़ायद मर्दों ख़वातीन ने शिरकत की। डॉक्टर अल्लामा हशाम इलाही ज़हीर ने कहा कि ईद उल अज़हा महज जानवर ज़िबाह करने का नाम नहीं, ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की अजीम कुर्बानी का अमली दर्स है। फ़लसफ़ा कुर्बानी हमें सिखाता है मुसलमान अपनी ख्वाहिशात, मुफादात और अना को अल्लाह ताला की रज़ा के ताबे कर दे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईद उल अज़हा पर कौम और उम्मत मुसलमान को मुबारकबाद का पैगाम दिया। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि अल्लाह के नज़दीक महबूब तरीन इंसान वो है जो लोगों को फ़ायदा पहुँचाए। ईद की खुशियाँ मुस्तहिक, यतीम और महरूम अफराद को शामिल किए बगैर अधूरी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था, ईद उल अज़हा जज्बा, एहसार और कुर्बानी की हकीकी रूह को समझने का पैगाम है। आला मकसद के लिए जान और मुफादात की कुर्बानी ईमान की मिराज है। ईद उल अज़हा हमें अल्लाह ताला की अताअत का दर्स देती है। ईमान, यकीन और फर्मा बरदारी की राह में अपना सब कुछ निछावर कर देना ही हकीकी कामयाबी है। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान की पाकिस्तानी कौम को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद। बोले, नादार और ज़रूरतमंद अफराद को अपनी खुशियों में शामिल करें। उखुवत, भाईचारे और एहसास के जज्बे को फ़रोग़ देना ही ईद का असल पैगाम है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का ईद उल अज़हा के मौका पर पैगाम। मरियम नवाज का ईद के दिन अवाम की हिफाजत के लिए सरहदों पर मामूर जवानों को ज़बरदस्त खिराज तहसीन। ईद उल अज़हा के मौका पर शोहदा के ख़ानदान से इज़हार यकजहती। कहा, ईद उल अज़हा एहसार और कुर्बानी का दर्स देती है। नादार तबके को खुशियों में शरीक करें और अल्लाह ताला को राज़ी करें। सबको अपनी खुशियों में शरीक करना ही ईद का पैगाम है।
اعلیٰ مقصد کے لیے خواہشات اور مفادات قربان کرنا سنت ابراہیمی ہے۔ مستحق افراد کو عید کی خوشیوں میں شریک کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ قومی اتحاد، برداشت اور یکجہتی وقت کی اہم ضرورت ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کا کہنا تھا، عید پر صفائی، نظم و ضبط اور ذمہ داری کا مظاہرہ کیا جائے۔ پاکستانی قوم فلسطین اور مقبوضہ جموں و کشمیر کے مسلمانوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو امن، ترقی اور خوشحالی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک خدمت انسانیت کا بہت بڑا اجر ہے۔ عوام تک صحت کی سہولیات کی فراہمی کے لیے کوشاں ہے۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ مریضوں کو اربوں روپے کے مفت علاج معالجے کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ صوبائی وزیر سہیل شوکت کا کہنا تھا، عید الاضحیٰ قوت، محبت، برداشت اور قومی یکجہتی کے فروغ کا اہم موقع ہے۔ عید پر ہمیں ضرورت مند خاندانوں، یتیم بچوں کو ہرگز نہیں بھولنا چاہیے۔ عید کا مقدس تہوار ہمیں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنی خواہشات قربان کرنے کا پیغام دیتا ہے۔ عید الاضحیٰ پاکستان اور پوری امت مسلمہ کے لیے امن، خوشحالی اور ترقی کا باعث بنے۔ صوبائی وزیر بلال یاسین کا کہنا تھا، عید الاضحیٰ ایثار، قربانی، محبت اور بھائی چارے کا عظیم درس دیتی ہے۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق نے کہا کہ شہر میں 25,000 صفائی ورکرز کام کر رہے ہیں۔ ہر 2-3 یوسیز پر ویسٹ کلیکشن پوائنٹ بنایا گیا ہے۔ عید الاضحیٰ مسلمانوں کو اللہ کی رضا کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کا درس دیتی ہے۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا، عید الاضحیٰ احسار، اخوت، اتحاد اور امت مسلمہ کے اجتماعی شعور کو بیدار کرنے کا عظیم موقع ہے۔ آج امت مسلمہ کو شدید چیلنجز کا سامنا ہے۔ مسلمانوں کو باہمی اختلافات سے بالاتر ہو کر اتحاد اور یکجہتی کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ اہل کشمیر اور فلسطین کے مظلوم عوام، بالخصوص غزہ کے نہتے بچوں، خواتین اور مجاہدین کو سلام پیش کرتے ہیں۔ صوبائی وزیر اوقاف چودھری شافع حسین کی پاکستانی قوم کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد۔ کہا، عید الاضحیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام کی بے مثال قربانی کی یاد تازہ کرتی ہے۔ عید الاضحیٰ ذاتی مفادات کو قومی مقاصد کے لیے قربان کرنے کا درس دیتی ہے۔ یہ تہوار اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے خواہشات قربان کرنے کی تلقین کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں ہی انفرادی اور اجتماعی کامیابی شامل ہے۔ ہمیں اپنے رویوں میں قربانی، محبت، اخوت اور اتحاد کو فروغ دینا ہے۔ میں سب کو عید مبارک کہنا چاہوں گی، چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی طرف سے، چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں میرے بچوں کی طرف سے، اور میں یہ کہنا چاہوں گی کہ عید ایک ایسا دن ہے جس میں ہمیں چاہیے کہ جو لوگ عید کی خوشیاں افورڈ نہیں کر سکتے ان کے ساتھ اپنی خوشیاں بانٹیں اور ان کے ساتھ وقت گزاریں۔ چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کی پاکستانی قوم کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد بولے، عید الاضحیٰ ہمیں محبت اور بھائی چارے کا درس دیتی ہے۔ خوشیوں کے اس موقع پر یتیم، بے سہارا اور مستحق بچوں کو نہ بھولیں۔ وزیر اعلیٰ کی قیادت میں بچوں کے تحفظ کے لیے مؤثر اقدامات جاری ہیں۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر شہریوں کے لیے منفرد اقدام۔ پی ایچ اے کی جانب سے لاہوریوں کو پھولوں کی صورت میں عیدی پیش۔ نماز عید کی ادائیگی کے بعد شہریوں میں گلاب کے پھول تقسیم کیے گئے۔ پی ایچ اے کی جانب سے شہر کی درجنوں مساجد کے باہر خصوصی سٹالز قائم کیے گئے۔ پی ایچ اے عملے نے مختلف رنگوں کے گلاب پیش کر کے عید کی خوشیوں کو دوبالا کر دیا۔ شہریوں نے پی ایچ اے کے خوبصورت اقدام کو خوب سراہا۔ پنجاب میں تمام مذاہب کے ماننے والے بھائی چارے کے ساتھ رہ رہے ہیں۔ خوشیوں کے اس موقع پر مستحق اور نادار افراد کو یاد رکھیں۔ وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑہ کی پاکستانی قوم کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد بولے، پنجاب میں مذہبی ہم آہنگی اور سماجی اتحاد کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ عید الاضحیٰ قربانی اور اجتماعی احساس ذمہ داری کا درس دیتی ہے۔